احتجاج کرتے رہو. واہ واہ واہ، برادران وطن، میں نے اس کو مخصوص نہیں کیا مسلم کمیونٹی کا، نہیں اچھا ہے، اس لیے کہ یہ جو ایشو ہے یہ ایشو پورے نیشنل وائز وہ چاہ رہا ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں. بہت ساری تحریکوں میں ہمارے ساتھ ہندو بھائی ہیں اور دوسرے مذہب کے لوگ بھی ہمارا ساتھ دے رہے ہیں. تو برادران وطن احتجاج کرتے رہو، اجڑ نہ جائے چمن، احتجاج کرتے رہو برادران وطن، احتجاج کرتے رہو، اجڑ نہ جائے چمن، احتجاج کرتے رہو، فدائی امن کے روزے ازل سے ہیں ہم لوگ، فدائی امن کے روزے ازل سے ہے ہم لوگ، یہی ہے اپنا چلن، احتجاج کرتے رہو، یہی ہے اپنا چلن، احتجاج کرتے رہو. اور خوب قانون یہ سرکاری ہے، خوب قانون یہ سرکاری، قانون یہ سرکاری ہے، ہر طرف عالم بیزاری ہے. خوب قانون یہ سرکاری ہے، ہر طرف عالم بیزاری ہے، لوگ راہوں پہ نکل آئے، لوگ راہوں پہ نکل آئے ہیں، ظلم ہے، بھوک ہے، بیکاری، لوگ راہوں پہ نکل آئے ہیں، ظلم ہے، بھوک ہے، بیکاری ہے. تین شعر ایسے تھے، لمحہ لمحہ بوجھل بھاری، لمحہ لمحہ بوجھل بھاری، جانے کیا ہو، جانے کیا ہو، ہر ساتھ یہ خوف ہے تاری، جانے کیا ہو. ایک بھوچال کی زد میں ہستی سہمی سہمی، ایک بھوچال کی زد میں ہستی سہمی سہمی، وحشت کا طوفان ہے جاری، جانے کیا، سب لوگ انسرٹن، بالکل بالکل جانے کیا ہو. اور یہ شعر کے نفرت چیخ رہے ہیں، بستی بستی نفرت نفرت چیخ رہے ہیں، مذہب کے مجنون مداری، جانے کیا بات ہے، بستی بستی نفرت چیخ رہے ہیں، بستی نفرت نفرت چیخ رہے ہیں، مذہب کے مجنون مداری، جانے کیا ہو. فکر و نظر پہ خوف داری، واہ واہ، ہے پرواہ انقلاب کی ایک چنگاری، جانے کیا، فکر و نظر میں کیا سلک رہی ہے، پرواہ انقلاب کی ایک چنگاری، جانے کیا ہو، لمحہ لمحہ بوجھل بھاری، جانے کیا ہو، ہر ساعت کے خوف تاری، جانے کیا ہو. چلا شاخ صاحب، میری بھی شمولیت.